औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको प्रोग्राम में ज़िक्र मौला, शहादत ज़िक्र मौला के अंदर आपको एक मरतबा फिर आपको एक खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अभी आप डॉक्टर माजिद रज़ा आबदी साहब की तकरीर सुन रहे थे और हमारे पास जो है वो मेरे ख़्याल में वहाँ पता चला कि जनाब लाइट का कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था, मगर बहरहाल डॉक्टर माजिद रज़ा आबदी साहब एक मरतबा फिर लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अलामा साहब, मैं माज़रत चाहता हूँ कि मुनक़ता हो गया जो राब्ता था वो, और हम उस वक्त इस नहज पे थे कि इस वक्त बहुत ही माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बातचीत का सिलसिला जा रहे थे। आप मसाइल पे पहुँच चुके थे और अनफॉर्चुनेटली जो है वो लाइन जो है वो डिस्कनेक्ट हो गई। तो मैं चाहूँगा कि आप अपने ख़िताब जो है वहीं से जारी कीजिए जहाँ से मुनक़ता हुआ। बस ये जो सन 50 हिजरी और शब 21 रमज़ान अली के घर वालों पे बड़ी क़यामत की रात थी, बड़ी भारी रात थी। और एक मरतबा फिर वही यादें जहन में वापस आ गई थी कि जो यादें उस वक्त जो भारीपन और जो बेकसी तारी हुई थी कि जब जनाब सैयदा का जनाजा घर से निकला था, तो जो बच्चों पर बीती थी तो यकीनन उस वक्त बच्चे बहुत छोटे थे। जब का जनाजा घर निकला तो बीबी ज़ैनब, बीबी उम्म कुलसूम, इमाम हसन हुसैन बहुत छोटे छोटे से थे। अली ने चारों बच्चों को समेट कर अपनी आगोश में ले लिया, जैसे एक माँ अपने बच्चों को आगोश में ले लेती है। तो अली ने बाद सैयदा अपने बच्चों को माँ बनकर भी पाला और बाप बनकर भी पाला। तो अब इस वक्त आलम यह है कि अली का जनाजा घर से उठ रहा है और बच्चे बेताब हैं, परेशान हैं। जनाब अब्बास का सिन अभी कम सिन है, छोटे हैं, 9 या 10 बरस का लिखा है कि सिन उस वक्त था। और उनके साथ साथ जनाब अब्बास की एक और सगी बहन और मौलाए कायनात की छोटी बेटी 5 बरस की जनाब खदीजा बिन्ते अली, जिनका रोज़ा मस्जिद कूफा के सद दरवाजे के बिल्कुल सामने है। तो छोटे बच्चे ये 2 घर में थे, जिन पर क्या बीत रही होगी कि जब आपका साया सरों से उठ जाता है। जब बच्चे यतीम कहलाने लग जाते हैं तो बच्चों पर क्या गुजरती है। परवरदिगार सबके बापों का साया उनके बच्चों पर सलामत रखे, सदक़े अली, सदक़े नाम मुल्क। लेकिन उस क्या गुजर रही होगी ये अली के बच्चे ही जानते हैं। तो मैंने अर्ज़ किया कि अब्दुल्ला इब्न अफ़ीफ़ जो मौलाए कायनात के नाबीना सहाबी थे, कि जो अली के साथ जंग जमल में जंग करते हुए और जंग सिफ़ीन में जंग करते हुए दोनों आँखें उनकी ज़ाया हो चुकी थीं, वो आए, सहारा लेते हुए आए, अली के कदमों पे अपना सर रख दिया और एक बार कहा, मौला पूरी ज़िंदगी आपके चेहरे की ज़ियारत की है, क्या ऐसा नहीं हो सकता मौला, आप मज़हरुल अजायब हैं, बस थोड़ी देर के लिए मेरी बीनाई वापस आ जाए ताकि मैं आपके रूह अनवर की ज़ियारत कर लूँ, जाते जाते आपके रूह अनवर की ज़ियारत कर लूँ। मौला ने कहा, हाँ इब्न अफ़ीफ़, ऐसा हो सकता है, लेकिन क्या ही अजब हो कि ज़िंदगी में ऐसा कोई मंजर देखो कि जब तुम पछताते हुए कहो कि ऐ काश मेरी बीनाई वापस ना आई होती। अब इब्न अफ़ीफ़ रोने लगे और कहा, मौला अगर ज़िंदगी में ऐसा कुछ होने वाला है तो मुझे बीनाई वापस नहीं चाहिए। इब्न अफ़ीफ़ ऐसे ही नाबीना ठीक है। तो तारीख़ बताती है कि ये 50 हिजरी थी और उसके ये 40 हिजरी थी, और उसके बाद उसके 20 बरस बाद 60 हिजरी में कि जब अहले बैत लुट कर करबला से कूफे की तरफ आए हैं, बीबी ज़ैनब बेकजावा हमारी में बैठी हुई, सर पर चादर नहीं थी, जब बाज़ार कूफा से गुजरी हैं और बीबी ने खुतबा देना शुरू किया है, तो एक बार इब्न अफ़ीफ़ वहाँ से अपने कबीले के नौजवानों के साथ गुजर रहे थे। जैसे ही आवाज़ इब्न अफ़ीफ़ के कान में आई तो इब्न अफ़ीफ़ ने कहा, अल्लाहु अकबर, क्या क़यामत आ गई? तो लोगों ने कहा, नहीं नहीं इब्न अफ़ीफ़, क़यामत नहीं आई। नहीं, खुदा की कसम, मेरा मौला अली कभी झूठ नहीं बोलता। मेरे मौला ने शब 21 रमज़ान को ये कहा था कि इब्न अफ़ीफ़, अब अली की आवाज़ तुम क़यामत में सुनोगे। और आज इब्न अफ़ीफ़ बाज़ार कूफा में अली की आवाज़ सुन रहा है। ये जुमले इब्न अफ़ीफ़ के बुलंद हुए थे कि बेकजावा हमारी से अली की बेटी ज़ैनब ने वहीं से आवाज़ दी है, इब्न अफ़ीफ़, अली नहीं, अली की बेटी ज़ैनब बाज़ार कूफा में सर खुले आ गई है। तो आप देख रहे हैं कि किस तरीके से अली मुस्तक़बिल भी नहीं कर रहे थे, मुस्तक़बिल की पेशन गोइयाँ कर रहे थे। एक एक सहाबी आता गया, आज की रात जो गुजर रही है उसमें अली से सवालात भी करते गए, लेकिन खुदा की कसम कायनात आदम व आलम ने ऐसा मंजर कभी नहीं देखा। 1,24,000 अम्बिया गुजर चुके थे, 1,23,999 अम्बिया गुजरे और हर नबी का वसी भी गुजरा है दुनिया से, लेकिन तारीख़ आदम व आलम ने, सफ़ात तारीख़ आदम व आलम ने कभी ये मंजर न देखा कि जो शब 21 रमज़ान ने अली के घर में ये मंजर दिखाई दिया कि असहाब सामने बैठे हुए थे
اور असहाब हमतन गोश थे, खामोश थे। सब बैठे हुए सिर्फ अली के चेहरे को देख रहे थे और अली सूरह जुमर की आखिरी आयतों की तिलावत कर रहे थे। कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ। अली इन आयतों की तिलावत कर रहे थे। अल्लाह कह रहा है, ऐ नबी उन लोगों से कह दीजिए जिन्होंने अपने नफूस पर जुल्म किया है कि वो अल्लाह की रहमत से मायूस न हो, अल्लाह उनके तमाम गुनाहों को बख्श देगा। अली जाते जाते उम्मत मोहम्मद को, उम्मत मुस्तफ़ा को बख्शिश और शिफात का पैगाम देते हुए गए। असहाब की निगाहें अली के रूए अनवर पर जमी हुई थी। अली ज़रा सा उठे, चूँकि अली तख्त पर बैठे और गाँव पर नशिस्त किए हुए बैठे थे, टेक लगाए हुए बैठे थे। अली के सर पर पट्टी बंधी हुई थी। अली ज़रा सा गाँव से बुलंद हुए और अपनी अंगुश्त शहादत को उठाया, असहाब की तरफ इशारा करके कहा। उस मौके पर अली ने कहा, शबे 21 रमज़ान की भीगी हुई रातों में अली ने कहा कि सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़्क़िदूनी। उस आलम में भी अली दुनिया को इल्म का पैगाम दे रहे थे। मैं समझता हूँ कि ये भी मसाइब अली का बड़ा अजीम तरीन जुमला है कि उस ज़ख्मी हालत में भी अली कह रहे थे कि अली से पूछो, जो कुछ पूछना चाहते हो पूछो। और खुदा की कसम असहाब ने उस वक्त पूछा, तब भी अली ने जवाब दिया और बड़ा सैर हासिल जवाब दिया। कुछ देर गुजरी तो कहा, हसन मुश्तबा मेरे असहाब से कहो ज़रा घर से बाहर चले जाएं, मेरे घर को खाली कर दें, इसलिए कि अब मैं इनके तो रुखसत हो चुका, अब मैं चाहता हूँ अपनी बेटी ज़ैनब से रुखसत हो लूँ, अपनी बेटी उम्मे कुलसूम अपने हाथों में ले लूँ, अपनी बाहों में ले लूँ, इनको प्यार करूँ। असहाब बाहर चले गए। बीबी ज़ैनब दौड़ती हुई आई, बीबी उम्मे कुलसूम दौड़ती हुई आई। दोनों बच्चियाँ बाबा से लिपट गईं। ज़ैनब ने बाबा को गले से लगा लिया, बाबा ने ज़ैनब को गले से लगाया। थोड़ी देर बाद बीबी ज़ैनब को अली इब्न अबी तालिब ने ज़रा सा अपने गले से दूर किया तो बीबी कहती हैं, बाबा आखिरी चाहते हैं, आप अपने से दूर क्यों कर रहे हैं? बाबा मुझे अपने सीने पे सर रख के लिपटा रहने दीजिए, बाबा मुझे क्यों हटा रहे हैं? तो बीबी ज़ैनब के जवाब में अली कहते हैं कि बेटा ये किसी और मकसद के तहत नहीं, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और करता रहूँगा, लेकिन ज़ैनब मैं चाहता ये हूँ कि ज़रा अपने शानों से चादर को हटा दो, मैं तुम्हारे बाजुओं को प्यार करना चाहता हूँ, मैं तुम्हारी कलाइयों को चूमना चाहता हूँ। बीबी ज़ैनब थर्रा के कहती हैं कि बाबा आज तक तो आप मेरे माथे को चूमते रहे, आज मेरे बाजुओं और कलाइयों को क्यों चूम रहे हैं? कहा, ज़ैनब इन बाजुओं में रस्सियाँ बांधी जाएंगी, इन कलाइयों को रसन से कस दिया जाएगा। तो बस बीबी ज़ैनब ने एक जुमला कहा कि बाबा ये कैसी बातें कर रहे हैं आप, जिसका अब्बास जैसा भाई हो, जिसकी मजाल है कि उस बहन के हाथों में रसन पहना दी जाए। बस ये कहना था कि अली चीख मार के रोए और फिर ज़ैनब को गले से लगाया और कहा, ज़ैनब मैं जो देख रहा हूँ यकीनन तुम भी वो एक दिन देखोगी कि अब्बास उस वक्त नहीं होगा, अब्बास के शाने कट चुके होंगे और जब तुम्हारे हाथों में रसन बांधी जाएगी तो तुम यकीनन फुरात का रुख करके कहोगी, अब्बास देखो ज़ैनब पर क्या गुजर रही है। गोया अली जाते जाते करबला के मसाइब पढ़ कर गए। बस ये सातें भीग रही थी कि अली ने कहा कि देखो मैं चाहता हूँ कि दस्तरखान सजा दो, मैं आखिरी बार अपने बच्चों के साथ मिलकर कुछ खाना चाहता हूँ, अपने बच्चों के साथ सहरी से पहले कुछ तनावुल फरमाना चाहता हूँ। दस्तरखान लगाया गया, सामने पानी रख दिया गया। हसन एक तरफ बैठे, हुसैन एक तरफ बैठे, सामने बच्चे बैठे हुए थे। एक बार देखने वालों ने देखा कि अली ने अपने दाएं हाथ से जामे आब उठाया, पानी का कूजा उठाया और एक बार हुसैन इब्ने अली को अपने दूसरे हाथ से नज़दीक किया और अपने जामे आब वाले हाथ को हुसैन के होठों से मिलाकर एक जुमला कहा और कहा, ऐ करबला के प्यासे अली के हाथों से जामे आब पी ले। ये कहते हुए घर में क्या क़यामत बर्पा हुई होगी। बीबी उम्मुल बनीन सर पीट कर रोने लगी, जनाब ज़ैनब सर पीट कर रोने लगी, उम्मे कुलसूम सर पीट कर रोने लगी। अली के घर में क़यामत बर्पा हो गई कि अली दिखा रहे थे कि करबला में क्या होगा। अली बता रहे थे कि हुसैन के लश्कर की सफाई कितना अजीम मतलब है। सातें गुजर रही थीं, बच्चे सामने खड़े हुए थे। इमाम हसन को अपने नज़दीक बुलाया, एक एक बच्चे का हाथ लिया, हसन मुश्तबा के हाथ में दे दिया, ज़ैनब तुम्हारे हवाले, हसन मुश्तबा उम्मे कुलसूम भी तुम्हारे हवाले, और तमाम बच्चों का हाथ हसन के हाथ में दिया और उसके बाद कहा, अब तुम सबको अली खुदा हाफिज कहता है। बस ये जुमले कहे कि अली की निगाह जनाब अब्बास पर पड़ गई कि जनाब अब्बास दूर खड़े हुए, दीवार से पुष्ट लगाए हुए, अपनी आंखों पर अपने हाथों को रखे हुए रो रहे हैं। अली ने कहा, अब्बास क्यों रो रहे हो? जनाब उम्मुल बनीन जनाब अब्बास को लिपटाए हुए आई और कहा,
میرے آقا، میرے سرتاج، اے سرتاج اولیاء، یہ آپ کا بیٹا عباس ہے نا، تو یہ اس لیے رو رہا ہے کہ آپ نے سب کو حسن مجتبیٰ کے حوالے کیا، لیکن کیا عباس اس قابل نہ تھا کہ حسن کے حوالے کیا جائے؟ علی چیخ مار کے رو دیے، عباس کو سینے سے لگا کر کہا، عباس تم سمجھتے ہو نا کہ علی صاحب حکمت ہے، تو اگر تمہیں حسن کے حوالے نہیں کیا تو اس میں کوئی حکمت کار فرما ہے۔ بس ایک ہاتھ عباس کے ہاتھ میں لیا اور دوسرے ہاتھ سے حسین کو اشارہ کیا، حسین نزدیک آئے تو اب عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دے کر کہا، عباس میں تمہیں حسین کے حوالے نہیں کر رہا بلکہ حسین کو تمہارے حوالے کر رہا ہوں۔ عباس تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تمہیں حسین کی حفاظت کرنا ہے۔ عباس آج سے تمہارا آقا حسین ہے۔ دیکھو عباس، تم علی کے نمائندے بن کر کربلا میں لشکر حسین کی حفاظت کرنا۔ پھر ایک بار قیامت برپا ہو گئی اور بس میرے عزیزو، جہاں پر بھی جملے سنے جا رہے ہیں، بس یہ وہ ساعتیں آ چکی ہیں یہاں پر جو ہم جن ساعتوں سے گزر رہے ہیں کہ بس آسمان سے آوازیں آ رہی تھیں کہ اب دنیا علی سے خالی ہو گئی ہے، علی کے گھر میں قیامت برپا ہو گئی، علی کی سانسیں مدھم پڑنا شروع ہو گئی۔ اور ایک بار حسن مجتبیٰ نے جیسے ہی نبض علی دیکھی، کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بی بی زینب نے سر کو کھول دیا، بی بی ام البنین نے سر کو کھول دیا، اور بی بی ام البنین نوحہ کر رہی تھی کہ آج میں نے بیوگی کی چادر سر پہ اوڑھ لی ہے۔ بی بی زینب کہہ رہی تھی آج ہم یتیم ہو گئے، بی بی ام کلثوم کہہ رہی تھی ہم آج یتیم ہو گئے۔ چھوٹی علی کی بیٹی جناب خدیجہ اپنے سینہ و سر کو پیٹ رہی تھی کہ ہائے میرا بابا اس دنیا سے جا رہا ہے۔ جنہوں نے زیارت کی ہے انہوں نے دیکھا ہے کہ آج بھی علی کے گھر میں وہ فرش موجود ہے جس پر مولا کائنات کو غسل دیا گیا۔ ایک امام نے دوسرے امام کو غسل دیا، جنازہ تیار ہو گیا اور جنازے کو حسب وصیت جس طریقے سے لے جایا جانا تھا حسن و حسین نے مل کے جنازے کو اٹھایا، جنازہ لے کے چلے، دفن کر دیا جنازے کو۔ جنازے کو دفن کر کے جب واپس آئے ہیں گھر میں تو روایت یہ بتاتی ہے کہ چھوٹی بچی 5 برس کی خدیجہ بھائیوں سے لپٹ گئی، کبھی عباس کا دامن کھینچ کھینچ کر کہتی ہے بھیا عباس میرے بابا کہاں گئے، کبھی حسن مجتبیٰ سے پوچھتی ہیں آقا میرے بابا کہاں گئے، کبھی حسین ابن علی کے گلے سے لپٹ کے کہتی ہے کہ میرے بابا کو کہاں چھوڑ کر آ گئے، کبھی زینب اس بچی کو گلے سے لگا کر تسلی دیتی ہیں، کبھی ام کلثوم اس بچی کو گلے سے لگا کر تسلی دیتی ہیں، عباس بھی رو رہے ہیں اپنی چھوٹی بہن کا ہاتھ پکڑے ہوئے، کبھی اس طرف ٹہلتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں، کبھی گود میں اٹھا لیتے ہیں۔ روایت بتاتی ہے کہ 7 دن اس بچی نے بہت گریہ کیا، نہ دن کو سوتی تھی نہ شب کو سوتی تھی، بس اپنے بابا علی کو یاد کیا کرتی تھی، اپنے بابا کی یاد میں نوحہ کیا کرتی تھی، آنسو بہایا کرتی تھی، نہ کچھ کھاتی تھی نہ پیتی تھی، اس قدر بابا سے محبت کرتی تھی۔ اور اس گھرانے میں تو بچیاں بابا سے بہت بھی محبت کرتی ہیں، چاہے وہ جناب سیدہ ہوں کہ جو بابا رسول اللہ سے محبت کرتی تھیں، جو جناب خدیجہ بنت علی ہوں کہ جو بابا علی سے محبت کرتی تھیں۔ تو تاریخ نے یہ کہا ہے کہ بڑی شان سے 7 دن اس بچی نے ماتم کیا ہے لیکن اپنے بابا کی جدائی برداشت نہ کر سکی۔ 7ویں دن اس بچی کی روح پرواز کر گئی، اپنے بابا کے ساتھ وہ بچی بھی اس دار فانی سے کوچ کر گئی۔ ایک اور قیامت علی کے گھر میں برپا ہو گئی، بھائیوں نے بڑی شان سے جنازہ اٹھایا، اس بچی کو بہترین طریقے سے غسل بھی دیا گیا، کفن بھی پہنایا گیا، لیکن کفن پہنانے کے بعد عورتوں نے کم از کم یہ تو دیکھا نا کہ وہ بچی بڑے صاف ستھرے کفن کے ساتھ قبر کے حوالے کر دی گئی۔ ایک اور بچی بھی تاریخ عالم و عالم نے دیکھی تھی کہ اس کے باپ کا سر کٹ کے نو کے سینہ پر اس کے سامنے آ گیا تھا، اس بچی کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی، اس بچی کے رخسار تماچے مار مار کے نیلے کر دیے گئے تھے، اس بچی کے کانوں سے گوشوارے چھینے گئے تھے، اور وہ بچی شام کی تاریکیوں میں بابا بابا کہتی بھی اس دنیا سے چلی گئی، اور اس کے زنجیروں سے بندھے ہوئے بھائی نے اس کے جلے ہوئے کرتے ہی میں اس کو دفن کر دیا، اور وہ بچی اپنے بابا کو یاد کرتی رہی، یا علی مولا حیدر مولا، یا علی مولا حیدر مولا، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ جناب علامہ ڈاکٹر ماجد رضا عابدی صاحب کی تقریر سماعت فرما رہے تھے، اور ناظرین میں چاہوں گا کہ جناب سجاد زردی صاحب تشریف فرمائیں، تو جب تک کہ ہمارے دوسرے منقبت خان تیار ہوں آپ ایک چھوٹا سا کلام جو ہے وہ پیش کیجیے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر ماجد رضا عابدی کی تقریر کے بعد یعنی کہ ہمت نہیں کی کچھ بیان کیا جائے، کیونکہ اتنا دردناک واقعہ انہوں نے بیان کیا ہے۔ میرے نیز سے آپ کی مرضی کو
کی چند اور بند پیش کرنا چاہتا ہوں. جناب بسم اللہ. اس وقت یہ حسن سے کسی شخص نے کہا، نیلے نشان دوش پہ کیسے ہیں جا بجا. یہ سن کے اہل بیت میں رونے کا غل ہوا، بولے حسن کی رات کو لے جاتے تھے صدا. ایک دوش پر اناج فقیروں کے واسطے، ایک دوش پر طعام اسیروں کے واسطے، ایک دوش پر طعام اسیروں کے واسطے. تابوت میں جو رکھ چکے فرزند انجمن، تابوت میں جو رکھ چکے فرزند انجمن، دل سوز غم سے جلنے لگا صورت سپند. ڈالی ردائے سبز جو تابوت کر کے بند، آگے سے تب جنازہ ہوا خود بخود بلند. تھا غل تھا جنازہ شاہ مرداں رواں ہوا، تھا غل جنازہ شاہ مرداں رواں ہوا. دیکھو ہوا پہ تخت سلیمان رواں ہوا، دیکھو ہوا پہ تخت سلیمان رواں ہوا. بیٹے جو گھر سے لے چلے تابوت شاہ کا، بیٹے جو گھر سے لے چلے تابوت شاہ کا. ازواج میں علی کی قیامت ہوئی بپا، غل پڑ گیا کہ ہائے علی ہائے مرتضیٰ. ام البنین نکل پڑی گھر سے برہ نپا، چلاتی تھی مجھے نہیں صورت دکھاتے میں، چلاتی تھی مجھے نہیں سورج دکھاتے ہیں. شیر الہ قبر میں سونے کو جاتے ہیں، شیر الہ قبر میں سونے کو جاتے ہیں. اور پیچھے اس جنازے کے فضا کا تھا یہ حال. خم تھا کمر میں اور کھلے تھے سفید بال، کہتی تھی پیٹ کر سرو زانو بسد ملال. بچے تباہ ہو گئے یا شیر ذوالجلال، پیٹے گا کوئی خاک کوئی سر پہ ڈالے گی. کس کس کو تم بغیر یہ لونڈی سنبھالے گی، کس کس کو تم بغیر یہ لونڈی سنبھالے گی. اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد. ناظرین آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں اس وقت ذکر شہادت مولا، اور ناظرین ہمارے ساتھ اسکائپ پہ منقبت خان جو ہیں وہ انتظار میں ہیں کہ وہ بھی اپنا ہدیہ جو ہے وہ امام کے حضور پیش کر سکیں. میں چاہوں گا کہ پہلے اپنے منقبت خان سے کو میں دعوت دوں گا کہ وہ اس وقت ناظرین سے، اس وقت آپ لائیو پر ہیں جناب ہدایت ٹیلی ویژن پہ، میں آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ آپ اپنا کلام جو ہے وہ ناظرین کے سامنے پیش کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. دل لاتے ہیں زینب کے نالے، خواب اڑاتے ہیں سب بڈھے والے. دل لاتے ہیں زینب کے نالے، خواب اڑاتے ہیں سب بڈھے والے. کرنے خالق نے تمہارا، روزے داروں کا قیامت کے دن. روزے داروں کا قیامت دل ہلاتے ہیں زینب کے نالے، خواب اڑاتے ہیں سب بڈھے والے. دل ہلاتے ہیں زینب کے نالے، خواب اڑاتے ہیں سب بڈھے والے. خالق کے در کو مارا، روزے داروں قیامت دن. سونی کا پیر رسول خدا ہے، گھر میں زہرا کے
खुदा है, सोनी कबीर रसूल खुदा है, घर में जहरा के आहू बुका है, उड़ाता है दर का कुनबा, रोजेदारों कयामत के दिन है, इतने मुल्जिम है दर्द को मारा, रोजेदारों कयामत के दिन है, आले हैं मत पे आफत है आई, बेकसों पर मुसीबत है छाई, आले हैं मत पे आफत है आई, बेकसों पर मुसीबत है छाई, उठ गया सर से है दर का साया, रोजेदारों कयामत के दिन टूटता है मौला तुम्हारा, रोजेदारों कयामत के दिन है। और मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, मौला आपको सलामत रखे। नाज़रीन, पाकिस्तान से हमारे साथ मोहम्मद खान, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हम दूसरे, जैसे ही हम कांटेक्ट होता है हमारा किसी दूसरे मुल्क से, तो भी हम आपको जो है उनसे बातचीत उनकी सुनेंगे आप, और उनका भी कलाम जो है वो आपके खुद में पेश किया जाएगा। मगर जब तक कि माशाल्लाह एक कॉल ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, मैं तारिक खानी बात कर रहा हूं से। जी जनाब तारिक भाई। हुजूर, इल्तिमास करनी दुआ के लिए। मेरी जो साला साहब है वो इस वक्त हॉस्पिटल में है और उन्हें कोमे में चले गए हैं। वो डॉक्टर ने 48 आवर्स बताए उनके लिए। तारिक भाई, किसकी कौन है, किनकी आप मेरी आवाज़? मेरे के भाई हैं जी, सलमान भाई। जी जी जी, उनका नाम खावर है, उनकी दुआ कर दीजिए प्लीज़। वो हॉस्पिटल में हैं, डॉक्टर ने उनको 48 आवर्स बताएं, उन्होंने जवाब दे दिया है, तो अल्लाह ताला उनके लिए आसानी पैदा करे। लाही आमीन। और अगर अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी है तो प्लीज़ दुआ करें सब मिल के। जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है कि अल्लाह ताला उनको सेहत और ज़िंदगी दे, और अगर उनकी ज़िंदगी वाकई ख़त्म है तो उनकी मंजिल आसान करे। तो प्लीज़ सबसे रिक्वेस्ट कर दीजिए कि मौला पंचतन पाक के सदक़े में दुआ कर दे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। और जनाब, इस वक्त इस रात के सदक़े में 21 रमज़ान बहुत बड़ी रात है। हम तमाम अपने नाज़रीन से और मोमिन मोमिनात से गुजारिश करते हैं कि आप जो हैं मेरे भाई के हक़ में दुआ कीजिए, और जल्द से जल्द सेहतियाबी की जो है वो हम दुआ करते हैं। आप सबसे गुजारिश है कि आप भी जो है सब मिल के इस दुआ में हिस्सा लें। नाज़रीन, एक और कॉल ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जनाब, कौन सा बात कर रहे हैं? जी, मैं आसिफ जैदी लंदन से बात कर रहा हूँ। जनाब आसिफ भाई जी फरमाइए। अगर आपके दामन वक्त में गुंजाइश हो तो मैं मौला अली की शहादत से मुतालिक एक ताज़ा कलाम जो कि डॉक्टर क़याम आज़मी साहब से लिखवाया था मैंने, वो पेश करने की इजाज़त चाहूँगा। जी जनाब, असल में हमारे दूसरे मनक़ूब खान भी जो हैं इस वक्त लाइन पे हैं, तो आप जो है वो बिस्मिल्लाह कीजिए, हम सुन रहे हैं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। यतीमों बेकसो मुस्तर अली को ढूंढते हैं, यतीमों बेकसो मुस्तर अली को ढूंढते हैं, गरीबों मुफलिसों बेपर अली को ढूंढते हैं, उदास उदास ये मंजर अली को ढूंढते हैं, यतीमों बेकसो मुस्तर अली को ढूंढते हैं, और निज़ाम गर्दिशे लैलो निहार सोग में है, नमाज रोती है हर रोज़ादार सोग में है, कि आज खानाए परवरदिगार सोग में है, तमाम मस्जिदों मिंबर अली को ढूंढते हैं, वो कोई बेवा खड़ी अश्क गम बहाती है, यतीम रोते हैं माँ सर पे खाक उड़ाती है, अली अली की सदा हर तरफ से आती है, उजड़ गए हैं जो वो घर अली को ढूंढते हैं, हरम है सोग में कब्रे रसूल गिरियां है, अली के गम में मज़ारे बतूल गिरियां है, और ये आखिरी शेर है कि निज़ाम कार फरूओ असूल गिरियां है,
شعار دین پیمبر علی کو ڈھونڈتے ہیں، جزاک اللہ، یتیم و بے کس و مضطر علی کو ڈھونڈتے ہیں۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ جناب۔ اور ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت اسکائپ پہ جناب سلمان ظہیر صاحب منقبت خان اور نوح خان جو ہیں وہ موجود ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جناب سلمان ظہیر صاحب، ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر ہیں، اور ہدایت ٹیلی ویژن پہ آپ کو اس وقت پورے ہمارے جتنے بھی پوری دنیا میں جہاں جہاں ہدایت ٹیلی ویژن دیکھا جاتا ہے، آپ سب اس وقت مومنین مومنات آپ کو دیکھ رہے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ امام کے حضور آپ جو ہیں وہ تعزیت پیش کریں۔ بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ جزاک اللہ۔ جزاک اللہ۔ ہائے ہائے ہائے، سادات پر نزول بلا کے یہ روز ہے، سرتاج اوصیا کی عزا کے یہ روز ہے، تم سے وداع ہائے کہ یہ روز ہے، زخمی ہوا امام تمہارا نماز میں، زخمی ہوا امام تمہارا نماز میں، نماز میں، ظالم نے روزہ دار روزہ دار کو مارا، مارا نماز میں، اے روزہ دار آہو۔ جزاک اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بہت بہت شکریہ جناب سلمان ظہیر صاحب ہمارے ساتھ۔ اور ناظرین، میں اس سے پہلے کہ نئے اگلے منقبت خان جناب سلیم رضا زہری صاحب کو میں سلیم رضا صاحب، استاد سلیم رضا صاحب کل بھی ہمارے ساتھ پروگرام کے اندر تھے، موجود تھے، تو میں چاہوں گا کہ ہم اپنے جناب سلیم رضا صاحب سے جو ہے وہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جناب سلیم رضا صاحب، میں چاہوں گا کہ اس وقت آج 21 رمضان کی شہادت کے سلسلے کا پروگرام ہے، تو میں چاہوں گا کہ ہمارے مومنین مومنات جو اس وقت جو ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، جو اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں، آپ ان کی خدمت میں ایک کلام ہدیہ فرمائیں۔ جناب استاد سلیم رضا صاحب۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ دربار میں روتی رہی کھڑی زہرا، دربار میں روتی رہی کھڑی زہرا، دربار میں نہ جانے کس طرح
کھڑی زہرا جزاک اللہ. سند کے ٹکڑے ہوا میں اڑا کے ہنسنے لگا، رسول زادی سے گستاخ ایسے کہنے لگا، بتاؤ کون سی جاگیر ہے تیری ذرا میرے دربار اللہ اکبر. روتی رہی کھڑی ذرا میرے دربار، یہ اس کی بیٹی ہے جس نے تو لخت چاند کیا، وہ جس کے نور نے ہر روشنی کو ماند کیا، اسے ستاؤنا دکھیاری ہے بڑی ذرا دربار، روتی رہی کھڑی زہرا میرے دربار، حسن حسین سے سچے گواہ بھی جھٹلائے، رلا کے بی کو ظالم ذرا نہ شرمائے، بھلا نہ پائے گی امت کی بے رخی ذرا. جزاک اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جناب سلیم رضا صاحب ماشاء اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اس سے پہلے کہ ہمارے نئے منقبت خان جو ہیں وہ ہمارے ساتھ تشریف لائیں، میں چاہوں گا کہ ہمارے سجاد علی صاحب آپ ایک کلام جو ہے وہ پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نوح کے چند اشعار. ماتم کرو وسیع پیمبر ہوئے شہید، ماتم کرو وسیع پیمبر ہوئے شہید، سجدے میں کے شافعی میں شر ہوئے شہید، ماتم کرو وسیع. یارو یتیم میں لازم پڑھوں. یارو یتیم ہو گئے سبطین مصطفیٰ، یارو یتیم ہو گئے سبطین مصطفیٰ، مسجد میں آج حیدر صفدر ہوئے شہید، سر پیٹو خاک اڑاؤ قیامت بپا کرو، سر پیٹو خاک اڑاؤ قیامت بپا کرو، محشر ہے آج شافعی محشر ہوئے شہید، آنکھوں سے ہائے اشکوں کا طوفان نہ کیوں اٹھے، آنکھوں سے ہائے اشکوں کا طوفان نہ کیوں اٹھے، ایک شور ہے کہ ساقیے کوثر ہوئے شہید، زینب سے کہہ رہے ہیں یہ سبطین مصطفیٰ، زینب سے کہہ رہے ہیں یہ سبطین مصطفیٰ، ہم سب یتیم ہو گئے سرور ہوئے شہید، ہم سب یتیم ہو گئے سرور ہوئے شہید، دستے خدا و بازوئے پیغمبر خدا، دستے خدا و بازوئے پیغمبر خدا، ہم نام حق وسیع پیمبر ہوئے شہید، ہم نام حق وسیع پیمبر ہوئے شہید، ماتم کرو وسیع
پیمبر ہوئے شہید. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ناظرین ہمارے ساتھ اسکائپ پہ جناب رضوان علی زیدی صاحب موجود ہیں. رضوان علی زیدی صاحب ماشاءاللہ بہت خوبصورت منقبت خوان نوحہ خواں, اور میں چاہوں گا کہ آج ہدایت ٹیلی ویژن پہ آپ سب مومنین مومنات کے سامنے جناب رضوان علی زیدی صاحب آج تعزیت پیش کریں گے مولا کے حضور. میرے بھائی رضوان بھائی, آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا کلام پیش کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سرکار امیر المومنین کے حوالے سنانے کے چند اشعار آپ کی سماعت کے لیے پیش کرتا ہوں. جناب. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. ہائے روئے گی نماز اپنے نمازی کو صدا. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. نہ رہا وہ جسے پڑھتی تھی مصلی پہ نماز. نہ رہا وہ جسے پڑھتی تھی مصلی پہ نماز. اب پٹکتا ہے مصلی پہ سرپنا سجدہ. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. جزاک اللہ رضوان بھائی, جزاک اللہ. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. بڑا مصائب کا شعر پیش کر رہا ہوں کہ تیری مظلومی پہ جب روتا ہے تیرا ہی جلال. تیری مظلومی پہ جب روتا ہے تیرا ہی جلال. عرش و کرسی سے ہے آتی تیرے گریے کی صدا. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. سورہ فتح کی آنکھوں سے ٹپکتا تھا لہو. سورہ فتح کی آنکھوں سے ٹپکتا تھا لہو. ہائے جس وقت کے گلیوں میں تجھے کھینچا گیا. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ. مقطع کا شعر پیش کرتا ہوں کہ کامیابی سے ارادوں کی علی کو جانا. کامیابی سے ارادوں کی علی کو جانا. اے نوید آپ کا کاسا کبھی خالی نہ رہا. بے شک. بہت خوبصورت. اور خون میں نہایا سجدہ. ہائے روئے گی نماز اپنے نمازی کو صدا. قتل قبلہ ہوا اور خون میں نہایا سجدہ.
برحمت مولا مشکل کشا بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ جناب رضوان زیدی صاحب، رضوان علی زیدی صاحب ہمارے ساتھ ماشاءاللہ بہت خوبصورت نوحہ آپ نے پیش کیا جناب رضوان علی زیدی صاحب. آپ ماشاءاللہ اس وقت ہدایت ٹیلی ویژن پہ آپ یہ دیکھ رہے تھے جناب ہمارے نوحہ خوان جناب رضوان علی زیدی صاحب کو پاکستان سے ہمارے ساتھ تھے. اور اب اس سے پہلے کہ میں اپنے اگلے جناب حسنین زیدی صاحب جو ہیں وہ تشریف لانے والے ہیں، اور میں جناب حسنین زیدی صاحب کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ماشاءاللہ بہت ہی معروف نوحہ خوان، منقبت خوان. ان کی والیوم جو ہیں وہ آپ انٹرنیٹ بھی دیکھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ آپ جو ہیں وہ ان کی والیومز آپ ویسے بھی انٹرنیٹ پہ اور ویسے ٹیلی ویژن کے اوپر ان کے، اور پاکستان میں خاص طور پہ جو ہیں وہ چینلز کے اوپر ان کے اوپر جو ہیں وہ نوحے اور منقبتیں جو ہیں وہ پروگرامز بھی کرتے ہیں. ابھی رمضان کے سلسلے کے پروگرامز ان کے چل رہے ہیں گے. تو میں جناب حسنین زیدی صاحب آپ کو ایک مرتبہ خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام میں، اور درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے ہدایت ٹیلی ویژن کے ناظرین کے لیے آپ ایک تعزیت ہدیہ فرمائیے. جناب حسنین زیدی صاحب، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. علیکم السلام. علیکم السلام جناب. اب ایک چھوٹی سی کریکشن، حسنین عباس. حسنین عباس صاحب، میں معذرت چاہتا ہوں حسنین بھائی، میں معذرت چاہتا ہوں، اصل میں ناموں میں تھوڑا سا جو ہے وہ ہو گیا. میں ایسی بات نہیں، میں آپ کو اچھی طرح جانتا ہوں، حسنین عباس ہیں، مگر وہ حسنین زیدی پتہ نہیں کیوں منہ سے نکل رہا تھا. میں معافی چاہتا ہوں حسنین عباس صاحب. بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب. بس چند اشعار سماعت فرمائیں. جناب. اور محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے، نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے، افلاک میں ایک شور ہے ماتم کے اثر سے، نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے. جزاک اللہ حسین بھائی، جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے آپ. سر ہے در قرار کا ڈوبا ہے لہو میں، سر ہے در قرار کا ڈوبا ہے لہو میں، یا خون ابلتا ہے محمد کے جگر سے، نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے. جزاک اللہ، جزاک اللہ. واہ. اور یقیناً اس وقت پاکستان میں صبح کا وقت ہے، اور وقت شہادت بالکل یہی وہ وقت تھا جب مولا کے جنازے کو تیار کر کے لے کے جایا جا رہا تھا. فضا کی دعائی سے تڑپ اٹھی فضائیں، فضا کی دعائی سے تڑپ اٹھی فضائیں، حیدر کا جنازہ
اور زینب سے یہ کہہ دو کہ دل کھول کے زینب سے یہ کہہ دو کہ دل کھول کے روئے، شبیر کی ہمشیر ہے رونے کو نہ ترسے، نکلا ہے جنازہ کوئی اللہ کے گھر سے۔ آج جس شہر کی، جس کوفے کی شہزادی ہے، کل اس شہزادی کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ ہاں بھول نہ جانا کوفے کے مکینوں، بھول نہ جانا کوفے کے مکینوں، شہزادیاں گزرتے جو اسی راہ گزر نکلا کوئی اللہ کے گھر سے، زینب کو کبھی دیکھ کے اور ناظرین پروگرام آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ذکر شہادت مولا، اور اس میں ہمارے اس کے علاوہ ماشاءاللہ ماسٹر غلام عباس صاحب بھی جو ہیں وہ آنے والے ہیں، اور اس کے بعد پھر جناب امانت علی اور غلام عباس سونو مونو بھی آج ہمارے پروگرام کے اندر جو ہے متوقع ہیں۔ تو میں ایک بریک پہ چھوٹی سی جاتا ہوں، اور اس بریک کے فوراً بعد آپ کے خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ آپ نے کہیں نہیں جانا، کیونکہ ہم نے اب اگلے دو ہمارے اور منقبت خان جو ہیں وہ موجود ہیں، اور انشاءاللہ وہ بھی آپ کو اپنے کلام جو ہے سنائیں گے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔